बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगल और सियासी बैठक में मेरे साथ हैं अदील राजा साहब और अलीना शिगरी साहबा। बहुत शुक्रिया आप लोगों के वक्त का। सबसे पहले तो ये कि अलीमा खान साहबा एक ट्वीट करती हैं और उसके बाद एक खबर मीडिया को जारी कर दी जाती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तफज़े आईन पाकिस्तान अलीमा खान साहबा को मनाएंगी। क्यों? कल महमूद अचकज़ई साहब ज़मान पार्क पहुंचे और उनको मनाने की कोशिश भी की गई। क्या वजह हुई है? क्या वो सिर्फ एक ट्वीट जिसमें यह कहा गया है कि सारी जितनी भी क़यादत है, जिसमें MNAs हैं, MPs हैं और सेनेटर्स हैं, वो सारे अडियाला के बाहर क्यों नहीं आते? इसकी वजह क्या है? अदील राजा साहब से पूछेंगे। इसके अलावा इस्लामाबाद में ट्विन टावर, 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू इस वक्त हुकूमत के लिए इम्तिहान बन चुकी है। कोर्ट से आर्डर भी आ चुका है, लेकिन क्या ये गिरेगा जैसे बरी इमाम या सैदपुर में आबादियां गिराई गई हैं, या फिर यहाँ पर कोई होटल बनेगा? और मोहसिन नकवी साहब, इसका नाम सुनते ही इतना गुस्से में क्यों आ जाते हैं? अब सार आलम साहब का किस्सा क्या है और अमार सुलंगी साहब का ट्वीट क्या कहता है? इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। इसके अलावा ईरान में जो सूरत हाल है उस पर भी नज़र डालेंगे, और एक खबर ऐसी जो पाकिस्तानी मीडिया पर बिल्कुल ब्लैकआउट कर दी गई कि हम चौथे नंबर पर आए हैं, लेकिन नीचे से। पाकिस्तानी पासपोर्ट इस किंग ऑफ डिप्लोमेसी बनने के बाद हमने दुनिया में बहुत सी वीडियोस देखी कि गोरे और गोरियां पाकिस्तानी पासपोर्ट के साथ वीडियोस बनाते हैं और कहते हैं कि हमने भी पाकिस्तानी नेशनलिटी लेनी है, लेकिन जब इंटरनेशनल रैंकिंग पासपोर्ट्स की जारी होती है तो हम नीचे से चौथे नंबर पर क्यों हैं? इन सारी खबरों का अहाता इसी एक वीडियो में करते हैं। सबसे पहले अदील राजा साहब, एक तो इमरान खान साहब के 1000 दिन मुकम्मल हुए और उसके बाद बहुत सी खबरें, बहुत से दावे सामने आए कि इमरान खान को बहुत मरतबा डील्स ऑफर की गई, लेकिन उन्होंने डील्स कबूल नहीं की। अब जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है, 2 दिसंबर के बाद बिल्कुल डिफरेंट सूरत हाल है। ब्लैंकेट बैन लगा हुआ है इमरान खान की मुलाकातों पर। सेहत के हवाले से फैमिली को नहीं एतमाद में लिया जाता, डॉक्टर से मिलने की मुलाकात जो है इजाज़त नहीं है। ऊपर से जो आज हाई कोर्ट में मुकदमात की समाअत हुई, उसमें से भी कोई, जिसे कहते हैं उम्मीद की किरण, वो नहीं नजर आ रही। क्या होने जा रहा है और अलीमा खान साहबा को ट्वीट करने की जरूरत क्यों पेश आई है? अच्छा, होने क्या जा रहा है वो तो बड़ा ऑब्वियस है। अब तहरीक इंसाफ की लीडरशिप फेल हो रही है पॉलिटिकल प्रेशर क्रिएट करने में। ये बार बार बात हो चुकी है कि भाई ये कोई लीगल केस थोड़ी है। इमरान खान को कोई बहुत जायज़ वजह से तो नहीं जेल में रखा हुआ, या इमरान खान को जेल में रखा गया हो कि जी वो सबूत बड़े हैं उसके खिलाफ। ये पॉलिटिकल केस है। पॉलिटिकल केस पॉलिटिकल तरीके से, सियासी तरीके से लड़ा जाता है। सलमान सफदर दुनिया का सबसे बेहतरीन वकील हो सकता है, लेकिन वो इमरान खान को छुड़वा नहीं सकता। सही, ठीक है, बिकॉज दिस इज अ पॉलिटिकल केस। जस्टिस डोगर को कोई वजाहत देने की जरूरत नहीं है। जिस तरह आज उन्होंने हरकत की, उन्हें सुने बगैर केस डिस्मिस कर दिया, वो आगे जाके ये भी कर सकते हैं। होगा क्या? होगा ये कि जिस अगर इमरान खान साहब को ये मौत दिखाई जाएगी, भाई ये फाइनलिटी में जा रहा है, जमानत तो कोई नहीं होनी, ये जो केस है ये गालिबन 1 साल लगा था चलते हुए, सजा हुई जी, तो अपील 6 महीने से पहले तो डिसाइड हो नहीं सकती। जमानत 1 दिन में हो जानी थी। फुल फिट केस था बुशरा बीबी के लिए, मेडिकल ग्राउंड पे खातून होने के नाते जमानत का कि वो बीमार भी हैं और सरकारी तौर पे ये माना गया कि वो बीमार है, नहीं दी गई। इसका मतलब इमरान खान साहब कोई डील कबूल नहीं कर रहे। तो अब तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के पास क्या स्ट्रेटजी है, या जो इमरान खान ने 2 बाबा हजरात लगाए हुए हैं, वो बाबा हजरात क्या करते हैं? वो मेरी इतला के मुताबिक वो बाबे खुद ही नाराज होकर बैठे हुए हैं कि हमारी बड़ी बेइज्जती होगी। बट विदाउट अ पॉलिटिकल स्ट्रेटजी, विदाउट पॉलिटिकल प्रेशर, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारी गवर्नमेंट को कोई टेंशन नहीं है। इमरान खान जेल में कितना मर्जी अरसर है। और कुछ लोग ये बात करते हैं कि शरीफ खानदान के जो लोग हैं वो कहते हैं भाई ये जेल में मर खप जाए, हमारी वजह से बाहर ना आए। तो तहरीक इंसाफ के लिए ये बड़ा इम्तिहान है। दूसरी तरफ साबित एक और चीज़ भी होती है भाई कि पाकिस्तान में कि आप पे बुरा वक्त आता है तो खूनी रिश्ते ही काम आते हैं। सही, वो बहनें ही स्ट्रगल कर रही है, कल भी बेचारी खड़ी होंगी। जो इमरान खान का नाम लेके लल्लू पंजू जीते, यसु पंजू हार कबूतर, इसने खंबे जीते नहीं, ये यसु पंजू हार कबूतर है सारे जो ये असेंबली में पहुंचे हुए। वो भाई इतना गवारा नहीं कर सकते कि अपनी तशरीफ लेके डयाला जेल के बाहर चले जाए। इस पे शहबाज गिल साहब ने एक वीडियो की है जिसपे मेरी इतला के मुताबिक बड़े लोगों ने माइंड भी किया। उन्होंने कहा जी तहरीक इंसाफ के हर बंदे को 4 किस्म की डीलें दी गई हैं। सही, पहली डील क्या है जी? पहली डील है कि जी आपको हम पकड़ेंगे, आपको हम जेल में डाल देंगे, VIP कमरा, AC, बेहतरीन खाना आपको मिलेगा, फैमिली का एक्सेस होगा, TV होगा, मोबाइल आपके पास होगा, फैमिली से गप्पे मारे, जब कहेंगे फैमिली मिलने के लिए आ जाएगी। आपको हम जेल में कुछ अरसा रखेंगे जब तक हमें आपकी जरूरत नहीं, आप वहाँ पर चिल करें, हीरो बना के आपको बाहर निकाल देंगे। सही। दूसरी डील क्या है? आपके खिलाफ केस चलाएंगे, आपको नाअहल करेंगे, आपके वारंट गिरफ्तारी जारी करेंगे, आपको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, आप आराम से अपने घर में बैठे, सही, वहाँ पर अनार का जूस पिए, अनानास खाएं, वहाँ पर जामुन खाएं डब्बे में खड़का के। आय हाय। फोटो कोई अपलोड नहीं करनी, सही, कोई फोटो अपलोड नहीं करनी।
کوئی جذباتی کام نہیں کرنا, ٹھیک ہے, چل کرو گھر میں بیٹھ کے. وہ کہہ رہے ہیں کچھ تحریک انصاف کے لوگ یہ ڈیل بھی یوٹیلائز کر رہے ہیں. تیسری قسم کی ڈیل وہ کہہ رہے ہیں جناب والا, وہ ہے کہ کچھ لوگوں کو انہوں نے کہا گھومو پھرو یاشی مارو, بڑھ کے مارو, اسٹیبلشمنٹ کو تباہ کر دیں گے, حکومت ایسی کی تیسی ہے یہ, لیکن منہ سے توپ چلا, خبردار, منہ کے فائر کرنے ہیں, لیکن خبردار کوئی احتجاج آرگنائز کرنے کی بات کی تو لتر ماریں گے, اور ساتھ ہمارے لیے جاسوسی بھی کر دی. اچھا. چوتھی ڈیل وہ کہہ رہے ہیں, چند لوگ تھے جو کہتے تھے جی ہم تو آپ کے دل سے ساتھ ہیں, لیکن عمران خان کا انسٹرکشنز آتے تھے, ہم کیا کریں. صحیح. انہوں نے کہا پھر عمران خان نے ملاقات بند کرا دی. انہوں نے کہا جی بند کرا دو. تو چوتھی ڈیل وہ پھر عمران خان سے ملاقات بند ہو گئی. یہ جو آپ لوگوں پہلے دعویٰ آیا تھا وہ علیمہ خان پر ڈال دیا گیا, آپ لوگوں کی ملاقات, جی جی آپ لوگوں کی ملاقات آپ کی نہیں ہو سکتی. اب دیکھیں کچھ لوگوں کی ملاقات جب ہوتی بھی تھی تو کچھ لوگوں کی نہیں ہو سکتی. تو اس ڈاکٹر عظما جو ہے عمران خان کی بہن, انہوں نے بھی یہ کہا کہ جی اب لگتا تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ ہی نہیں چاہتے کہ عمران خان سے ملاقات ہو سکے. یہ ٹوٹل کہانی جو ڈیلوں کی چل رہی ہے نا مارکیٹ میں اس ٹائم, وہ یہ کہانی چل رہی ہے. تو پھر علیمہ خان کا ٹویٹ اور جو پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تفضیہ آئین پاکستان کے حوالے سے خبر جاری کی گئی کہ ایک اجلاس کنڈکٹ کیا جائے گا یا کے پی ہاؤس میں یا پشاور میں, اور ان بہنوں کو کنونس کیا جائے گا, اور ساتھ سوشل میڈیا پر جو پی ٹی آئی کے لیڈران کے خلاف کمپین چلتی ہے اس پر ان کی مدد لی جائے گی. پی ٹی آئی کا ورکر تو ویسے ہی اب علیمہ خان کے ساتھ کھڑا ہے, ان میں سے ٹرسٹ کس پر کیا جائے. گوہر خان صاحب ہیں بیرسٹر گور ٹرسٹ کرنے کے قابل, سلمان راجہ صاحب کچھ عرصہ پہلے ہائی کورٹ کے باہر ہی علیمہ خان پر گرجے برسے تھے. سہیل آفریدی صاحب مزاج بدل گئے, حالات بدل گئے, بالکل بدلے سے وہ کلفی بن گئے. آج بھی انہوں نے ایک وہ سیٹ اپ کیا ہوا تھا لوگوں کے درمیان عوامی وزیر اعلیٰ بننے کا. کیا دیکھ رہی ہیں, یہ ہو کیا رہا ہے ان سب کے؟ دیکھیں اگر لیڈرشپ جس کی حوالے سے ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں, ڈوسائل تو لیڈرشپ نظر آتی ہے. ڈومنٹ ہونے کے یہ ثبوت ہی ہے کہ جس کی وجہ سے علیمہ خان صاحبہ کو بار بار آ کے کالز دینی پڑتی ہیں. جی. اڈیالہ جیل کے باہر اگرچہ پچھلے مہینے بھی جو 10,000 لوگ اکٹھے کرنے کی جو کال تھی وہ ظاہر کامیاب نہیں ہوئی, کیونکہ جس پارٹی نے کروڑوں ووٹ لیے ہوں, امیجن کریں کہ کروڑوں, یہ ہزاروں کی بات ہے. ایبسولوٹلی, کہ جس کو احتجاج کرنا, جلسہ کرنا, مطلب کوئی بڑی بگ ڈیل تھی نہیں. لوگ ایسے 900 سے زیادہ ٹکٹ ہولڈر صوبائی اور قومی اسمبلی کے, ایسے لوگ رسپونڈ کرتے تھے. اور میرے خیال سے اب شاید نوبت اس لیے بھی آ رہی ہے کہ فیملی کو آگے آ کے کال دینی پڑ رہی ہے, بیکاز ورکر جو ہے وہ بڑا مایوس ہے. ورکر بہت مایوس ہے اس لیڈرشپ سے. اور میرے خیال سے ابھی عدیل نے بھی جس طرح سے کہا کہ اگر گل صاحب کی خبر نیچرلی ان کی خبر ہے, لیکن مفروضے پہ, لیکن اس پارٹی کا حصہ بھی تو ہے. ایبسولوٹلی, لیکن مفروضے کی بنیاد پہ ہی وہ کر سکتے ہیں نا کہ یہ بھی آپشن ان کو اویلیبل ہو سکتے ہیں. یہ بھی میرے خیال سے یہ بھی زیادتی ہے. لیڈرشپ کے اوپر تنقید جو ہے وہ بالکل بنتی ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, لیکن بہت کچھ سے گزر کے 1000 دن ہو گئے. لیکن لیٹس ناٹ فرگیٹ کرامت, یہ پاکستان تحریک انصاف ان کے لیے سیاست کرنا آسان نہیں ہے. جس کی پارٹی کو کرش کیا جا رہا ہے, اور ماضی میں بھی جس طرح کی ایک روایتی طور پہ جب پارٹیز کے ساتھ یہ سارے اس فیز سے گزارا جاتا تھا تو آسان نہیں ہوتا. بہت کچھ لوگ جو ہے وہ بھگت بھی چکے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کی لوگ جو ہے وہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں کر رہے ہوں گے. ابھی وہ بالکل ہمیں نظر آ رہے ہیں اندر کھاتے جو ہے وہ کنٹینر دکھایا گیا تھا, وہ بھی کسی حد تک جو ہے کنٹینر دکھایا گیا, رہائی فورس کا اعلان کیا گیا, وہ سارے معاملات پھر دب گئے. نہیں, نیچرلی دیکھیں ایکسپیکٹیشنز تو بالکل لوگوں کی, اور ہم بھی اگر بات کر رہے ہیں تو وہ لوگوں کے ورکرز کی جو ایکسپیکٹیشنز ہے اسی کی بنیاد پہ ہم ان سے پوچھ رہے ہیں نا کہ آپ نے جو نومبر میں کچھ ہوگا, اور دسمبر میں بہت کچھ ہوگا, اور بہت کچھ جو ابھی کیا چل رہا ہے, ابھی مئی چل رہے ہیں. رمضان سے پہلے آپ نے رہائی فورس کی بات کی تھی, پھر رمضان گزر گیا تو اس کے بعد آپ نے بولا کہ جی دوبارہ سے دھرنے اس وجہ سے ختم کر دیے گئے کہ رمضان آ گیا. ٹھیک ہے, تو نیچرلی لیڈرشپ کا ہمیں نظر آ رہا ہے بڑی عید آ جائے گی, وہ ڈیلیور گوشت کھا لیں گے پھر سو جائیں گے. عید آ رہی ہے, اور دوسری عید کے بعد جو بڑی عید گرمی آ جائے گی, پھر محرم آ جائے گا, پھر وہ برسات آ جائے گی. 9 مئی کی بھی تلوار ان کے سر پہ ہے, اس کی بھی اینیورسری ہے. نہیں اس بار ہم دوسری اینیورسری بنائیں گے, ہم 9 مئی والی وہ بھول گئے ہم لوگ. اچھا چلیں, اچھی بات ہے, which is good. بٹ لیکن علیمہ خان صاحبہ, کمنگ بیک ٹو دا سیم پوائنٹ, کہ جہاں پر علیمہ خان صاحبہ کو یہ کالز دینی پڑ رہی ہے, اٹ سیلف ریزز لاٹ آف کوسچنز آن دا لیڈرشپ, کہ لیڈرشپ کر کیا رہی ہے. کل کے دن ول اگین بی اے ویری بگ چیلنج فار پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ, کہ آپ اڈیالہ جیل کے باہر جو ہے وہ لوگ کتنے متحرک ہوتے ہیں, ایم این ایم پی ایز 10-15 ہزار سے بندے سے اڈیالہ کے باہر جمع ہونے سے پریشر بن جائے گا حکومت پہ. ارے یار یہ لاجک ایک سمجھنے کی ضرورت ہے, ایک لاجک سمجھیں. آپ ایک اپوزیشن پارٹی ہے, نظر تو آؤ کم از کم.
बिजली इतने महंगी, issues हैं। पेट्रोल Social issue 400 में तो रुपया आओ। लीटर, उस पे भी नहीं बोलते कुकू कोड़े। बंदे नहीं जमा करने की, गर्मी लगती है, बयान तो दे दो। इमरान खान जेल से बाहर होता, मैं एज्यूम करें इमरान खान जेल से बाहर होता, जलसे जुलूस, आप जलसा नहीं करने दे रहे जी, मार कुट रहे हैं, वो क्या करता? सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस लीगल इशू पे, दोपहर को इकोनॉमिक इशू पे, शाम को इस इशू पे, रात को इशू पे, बंदों को भेजता कि जाओ प्रेस कॉन्फ्रेंस करो। यहाँ पर इनका ये हाल हुआ है, लड़ लड़के आलिया हमजा जेल गई है, सलमान राजा साहब ने आज कमेटी बनाई है 1 महीने बाद, और आलिया हमजा को जेल से निकालने के लिए कोई स्टेप नहीं है, कोई प्रेशर नहीं है पार्टी का। पार्टी के लोग, ये तहरीक इंसाफ का ये डीएनए, ये भी एक अजीब सी पार्टी है, इसमें जो गिरता नहीं उसके पैर रख के आगे चले जाते हैं। ये शुरू हुआ था, मैं आपको बताता हूँ, ये शुरू हुआ था जिस दिन शहबाज गिल को उठा लिया गया। वो तारीखी प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको याद होगी, फवाद चौधरी और असद उमर वो जो छोड़ गए, जब शहबाज गिल बोलने आया छोड़ था, गए थे, इसको अकेला छोड़ के असद उमर साहब ने मुंह क्योंकि बनाया उससे था, पहले पड़ एक गए थे। लड़ाई हुई थी बंद कमरे में, जिसके बाद वो सब जी, कुछ जी। देखने में आया था। पीटीआई से थोड़ा सा आगे चले तो 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू हमारे रास्ते में आप पढ़ें, उस पे अबसार आलम साहब बोले, उस पर मोहसिन नकवी साहब का रद्द अमल आया, उन्होंने इल्जामात वहां पर रखे। फिर एक एनोनिमस सा अकाउंट है, अब जो मुनीफ फारूक साहब हैं वो तो बता चुके कि इनका अकाउंट, हाँ जी, हाँ जी, वो हाँ जी। पूरी डिटेल सामने रखते हैं। अबसार आलम साहब का ये कहना कि मोहसिन नकवी साहब की अहलिया का बाहर प्रॉपर्टी, और वो तो सच है, और जहाज उतरने अरबों डॉलर जो है बाहर जा वो रहे उसका हैं। सबूत देना चाहिए। जी, उनका सबूत, लेकिन उस पर इल्जाम लगाया जाता है अबसार आलम का अपना भी फ्लैट उसमें हाँ है। जी। अबसार आलम साहब सारे जो हैं वो सासे वो पब्लिक यार ये 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू का एंड क्या देख रहे हैं, और ये शुरू क्यों हुआ है अचानक से? भाईजान, सबसे बड़ा सवाल कि इस टाइम पे शुरू क्यों हुआ है? भाईजान 1 कॉन्स्टिट्यूशन है 21 साल, ये एक इतना बड़ा घोटाला है। हाँ। ये इतना बेसिकली शुरू ये इसलिए हुआ क्योंकि किसी को अचानक ही पता चला जब ये हो रहा था कि हम मुझे ये बिल्डिंग diplomatically पसंद आ गई। इतने, तो ये बिल्डिंग बड़ी फिट है, इधर होटल होता तो ये सारा मसला ना होता, तो ऐसे ना होता, तो ऐसे ना मैं होता। तो उस वाली लड़ाई पुरानी है, वो चौधरी निसार के दौर में शुरू वो हुई। 2 फ्लोर वाली कहानी सिक्योरिटी, एक तो हमारे सिक्योरिटी जो सिक्योरिटी राय जो है ना, सिक्योरिटी मामला ये बड़े हमेशा से ही फंसे रहे। लेकिन अभी कहानी क्या है और ये एग्रीवेट क्यों हुआ, अब ये इसमें ना पता कहानी ये चलता है। एक तो ये किसी को दिया जाना है जी, ताकि यहाँ पर होटल बनाया जा सके, ये पहले ही मीटिंग हो चुकी है। अच्छा, ठीक है, ये बात हम साइड It's been decided. हाँ, डिसाइडेड हाँ। और ये किया जाएगा। जिस तरीके से मोहसिन नकवी साहब ने किया वो इटसेल्फ एक लतीफ़ा है कि इस्लामाबाद के पुलिस वालों को बुलाया गया कि जी आईजी साहब ने खिताब करना है, तकरीर करनी है, सारे वेपन्स छोड़ के इकट्ठे हो जाएं, किधर? कन्वेंशन सेंटर की पार्किंग में। अच्छा, कन्वेंशन सेंटर के बिल्कुल सामने है ये, बिल्कुल साथ वहां पर इकट्ठा कर लिए शाम को। उसके बाद कहा चलो जी दरवाजे से लता मारो थे, तोड़ो थे, बांधे होते, बाहर कट दियो बंदे। रात के 1:30 बजे ये काम दिन को तरीके से हो सकता था। पहले अदालत का ऑर्डर आ जाता, वो ऑर्डर पकड़ाया जाता, जाके लोगों को वहाँ पर दरवाजे पे लगा देते, ऐलान कर देते, गार्ड को बता देते, वहाँ पर बंदे खड़े हो जाते कि जी ना आप खाली कर दें, हम सीडीए टेक ओवर करने आए, एनफोर्समेंट वाले आ गए। आपने 800 पुलिस वाला वहाँ पर भेज दिया। अब साल सब कहते हैं वहाँ पर सीडीए वाले भी थे, उस पर हम बाद में आ जाते हैं। ठीक है, मेरा भी सवाल वैसे सीडीए से ज्यादा मुतल्लक है कि किस सरकारी अफसर को अब तक आपने हटाया है जो 21 साल सोता रहा है, जिसके होते हुए वहाँ आइस्को ने बिजली का कनेक्शन दिया है। भाई आपके देखिए अमीरों का मसला था ना, हाँ, कि तड़प तड़प के निकले। अब सारे उनके आंखों में तकरीबन आंसू थे। हाँ जी। वो कहते हैं जी ये लीगल था तो मैंने ख्वाजा invest साहब किया। की अलग से वजाहत है। ख्वाजा साहब, मैं ये सारे लोग इसमें जिसका नाम आ रहा है, इन सारों ने मौजे मारी है। इससे मैं आपको 100 मैं जी, जी। हफीज पाशा साहब से मिल चुका हूँ, मैं उनकी ब्रीफिंग तफ्सीली पाशा नहीं, शेख हैं। वो भी अब्दुल हफीज हफीज शेख पाशा, हैं। अब्दुल हफीज हफीज पाशा, शेख। पाशा नहीं, हफीज पाशा तो वजीर खजाना थे माजी। हफीज शेख जी, हफीज साहब से मैं हाँ, इनसे मिल क्योंकि चुका लोग हूँ। उन्हीं हफीज शेख दोनों में कंफ्यूज हो जाते हैं। सुने कार में से मैं आपको सुनाता हूँ। ये अफसार आलम साहब, अब मेरे सवाल आते कुछ जी। मैं जवाब देता। अफसार आलम साहब क्या सरीना बिजनेस कॉम्प्लेक्स में इन शेख साहब के साथ बैठे नहीं होते थे? क्या ये फैसलाबाद का शेख और ये अफसार आलम एक ही शहर के नहीं हो? क्या अफसार आलम साहब दूसरे लोगों को कन्विंस नहीं करते थे कि बड़ा फिट प्रोजेक्ट है, मैं तेन लै देना है? क्या अफसार आलम साहब ने इसको दूसरे लोगों को रिकमेंड नहीं किया? क्या अफसार आलम को नहीं पता था कि फ्रॉड प्रोजेक्ट है? इसके जब इश्तिहार लगे थे जिस टाइम पे, मैं तो वहां पर होटल का लगा था। 2018 की कमाई से अपनी जी हलाल के। और पैसे कितने दिए अब सारे ने? अतर मिल्ला साहब ने जब इसको इलीगल करार दिया था 2017 में, तो सब चार्ट फैसले हो रहे थे। में लिखा था कि जनाब जो मुतासरीन है वो अदालत के पास आके जमा कराएं सारे एविडेंसेस, ताकि अगली कार्रवाई की जा सके। क्यों नहीं गया अदालत में कि भाई मैंने इतने पैसे दिए हैं? क्योंकि 90% इसमें लोगों ने पैसे नहीं दिए थे। सही। जिन लोगों ने पैसे दिए हैं जो उन लोगों ने, ब्यूरोक्रेट्स, कुछ मुअज़्ज़ज़ जज और सहाफी हज़रात,
بھائی صافی حضرات پولیٹیشین، ایک سیاستدان نے، یہ 3 کمپنیاں تھیں، اب یہ 3 کمپنیاں، بی بسم اللہ کنسٹرکشن، این سے پتہ نہیں کیا تھا مجھے بھول جاتا ہے، اور ایک تھا پی پیراگون. پیراگون کے متعلق سعد رفیق صاحب کا نام آتا ہے. وہاں پر ایک بندہ تھا ندیم ضیاء نام کا جو پیراگون کا تھا. این پہلے نکل گیا، بسم اللہ نے اس کا شیئر خرید لیا. پی صاحب نے پھٹا ڈال دیا. اس ٹائم نون لیگ کی حکومت تھی، چودھری نثار وزیر داخلہ صاحب تھے. ایک اور وہی آپ کو ریکارڈ پر چیز لاتا ہوں کہ وہ ہمیں ڈاکومنٹ سینڈ کرواتے تھے کہ اس کے خلاف خبریں چلانی ہیں. سنیں چودھری نثار، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں. اس وقت نون کے اندر یہ لڑائی تھی. میں آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ نون لیگ کے ایک اور وزیر تھے، وہ چوئی صاحب کو کہتے تھے یار انہوں چھکو ذرا بسم اللہ. جی ٹھیک ہے، مسئلہ خواجہ آصف کی لڑائی تھی اس وقت بہت زبردست. تو جناب ان سے کھچوایا گیا، کیسز کروائے گئے پاشا کے اوپر. وہ پاشا کہہ رہا ہوں شیخ جڑا بھی آئی یار ہے بسم اللہ والا، حفیظ شیخ یار، ٹھیک ہے، حفیظ کے اوپر کیسز کروائے گئے. اس کے بعد نون لیگ کے اس ٹائم کے اور ابھی کے ابھی تگڑے وزیر نے بیٹھ کے آربیٹریشن کروائی، دونوں کے درمیان، پیراگون کے اور بسم اللہ کے درمیان آربیٹریشن کروائی. آربیٹریشن کے عوض 4 ارب روپیہ وصول، آربیٹریشن میں 4 ارب روپیہ پیراگون کو دیا گیا. جو آربیٹریٹر تھا نون لیگ کا جو وزیر تھا، جو آربیٹریٹر تھا، اس نے اس آربیٹریشن کے فیصلے کے نتیجے میں وہاں پر مفت کے 2 فلیٹ حاصل کیے. جی ٹھیک ہے. وہ نام آپ لوگ گیس کر لیں، چلے کمنٹس میں بتا دیں. ٹھیک ہے، میرے پاس یہ جو پوری لسٹ پڑی، خواجہ سعد رفیق صاحب جو صفائیاں پیش کر رہے ہیں کہ میں تو ایسا ہوں، میں مڈل کلاس کا ہوں، میرے پاس مجھے پتہ نہیں ہے، 6 فلیٹ کسی نے خرید لے، وہ انہوں نے کام کر دیا. خواجہ صاحب بھی تھے نا، خواجہ سعد رفیق صاحب، جن کے پرائز بانڈ بھی سال میں نکل گئے تھے. غریب جو ہے پوری زندگی ایک پرائز بانڈ لے کر بیٹھا رہتا ہے، مار کر کا نشہ کر لینا چاہیے. تو ابھی ہونا کیا ہے اس کا؟ دیکھیں اب ابصار عالم نے جو الزامات لگائے نا، اس کا بھی بیک گراؤنڈ دیکھیں. ابصار عالم صاحب کے جو الزامات ہیں اس پہ عمار سولنگی صاحب کا جواب آیا. عمار سولنگی صاحب کا میں نہیں جانتا، وہ ایک مبینہ صحافی ہے. منیب فاروق نے بتایا کہ جی وہ ادارے کے، اور یہ عمر چیمہ صاحب نے بتایا کہ جی ادارے کے آدمی. ادارے کا کیا کام ہے جی ایک پراپرٹی کے اوپر صفائیاں دینے کا؟ پہلے تو مجھے یہ بتایا. انہوں نے بتایا کہ وہاں رینجرز نہیں گئے. انہوں نے کہا رینجرز وہاں پر پہلے سے ہی تعینات ہے. انہوں نے ڈینائی نہیں کیا. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا رینجرز پہلے سے تعینات ہے. یہ آپ ذرا غور سے پڑھنا تو شروع کریں نا، پڑھے تو صحیح. اچھا انگلش میں ہوگا، اس میں بریکیاں نکلنا شروع ہو جاتی. پھر بھائی تہاڈا کی کام ہے افسار عالم نال، تسی اپنی کچھ چھوٹی کرو. کچھ لوگ تو اور بھی کچھ کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے انہیں گرفتار کر لیا جائے. افسار عالم اچھا میرا اس میں ہمارا بھی دعویٰ ہے کہ گرفتار نہیں ہوگا. افسار عالم صاحب کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا، کوئی گرفتار نہیں ہو گیا. افسار عالم صاحب سے جو کام لینا تھا وہ لے لیا گیا. وہ آنکھوں میں آنسو بھر کے میری ریٹائرمنٹ ہے، میں نے یہ کیا، میں اس ٹائم پہ اتنے پیسے دیتا تو دکھاؤ نا ذرا. 30 لاکھ روپیہ دکھا رہے ہیں. یہ پولیٹیکل سٹنٹ ہے یا واقعی یہ کسی کو وعدہ ہو چکا؟ اس میں کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ادھر ہوٹل بنے گا؟ رینا سوچ رہی ہے کہ میرا کیوں نہیں ٹاور نہ نیو یارک کا ہے، نہ نیو یارک کا ہے، نہ اسلام آباد کا ہے. بیچارے بری امام کے غریب لوگ بیچارے. ہاں، اور کارما مطلب نام آپ دیکھیں کانسٹیٹیوشن، آج وہ میرے پروگرام میں کانسٹیٹیوشن ایونیو اور انکانسٹیٹیوشنل پورے انکانسٹیٹیوشنل. آپ دیکھیں، آپ جو آئین پاکستان کے ساتھ، جو سپریم لا آف دا لینڈ کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک، وہی اس بلڈنگ کے ساتھ ہو رہا ہے، کچھ جو ہے اس بلڈنگ میں ہو رہا تھا. اور اب آپ کو جا کے آفٹر آل دیز ایئرز اچانک سے ایک دم سے ہماری ریاست جو ہے وہ حرکت میں آتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. اور وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب جو کہ بالکل بیک فٹ پہ نہیں جا رہے. اس ملک میں امیر اور غریب کے لیے الگ الگ قانون نہیں. ارے یار ویسے آپسی بغل ہے، مطلب اب اس میں اس بلڈنگ میں کس وزیر نے اپنا دفتر شفٹ کرنا ہے او سی اے میں، یہ بھی بتا دیں. اس کے ساتھ والی بلڈنگ میں جس کا شفٹ. اب آئے آگے پاکستانی پاسپورٹ. پچھلی مرتبہ محسن نقوی صاحب نے اس کی تفصیلات الٹی بتا دی تھی کہ ہمارا پاسپورٹ ترقی کر گیا، یاد ہوگا آپ کو. اب اسی انڈیکس نے پھر یہ جاری کیا 4تھے نمبر پر. حکومت کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ ہم تو ویڈیوز دیکھتے رہ گئے کہ ماشاءاللہ سے ویڈیوز بن رہی کہ ہم بھی خوش تھے کہ شباز شریف صاحب کچھ دن پہلے ہی میں نے آپ کو ذکر کیا کہ بتا رہے تھے کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہ اگر یہ جنگ نہ ہوتی تو ہم آسمان کی بلندیوں کو چھو رہے تھے، ترقی کر رہے تھے، ٹیک آف کرنے تھے. میرے خیال سے ان کے غبارے سے ہوا جو ہے نا وہ ندیم الحق صاحب، ڈاکٹر ندیم الحق صاحب ہے،
وہ اس دن سے شروع ہے. انہوں نے بھی وہ رینٹ پہ رہتے تھے تو سی ایم اے, اور غریب کو رات میں جب یہ آپریشن کر کے جب نکالا گیا ہے غریب تو انہوں نے تو غریب والا کوئی نہیں ہے, باہر کے سرمایہ کاروں کو انہوں نے ہرا دیا ہے کہ look what is happening in Pakistan, don't bring your investment. بھائی this is stupid. تو پہلے کون سی آ رہی ہے انویسٹمنٹ؟ کچھ بھی نہیں, جنٹری بیچ جیسا ہی بندہ جو ہے وہ صرف آپ نہیں کرا سکتے تھے. جنٹری بیچ کدھر گیا؟ وہ ہمیں وضو لگا کے بیچ کدھر گیا؟ ہمارے ککڑ شکڑ پٹ کے وہ بھاگ گئے. نہیں, اس نے تو بڑی لمبی چوڑی پریس کانفرنس کی تھی. ویسے یہ سارے صحافیوں کو پرویز چھٹی کیا کیا تھا, نام اس کے ساتھ ہے, یورپ سے وہ بھی آیا تھا پرویز جو 1000 ارب وہ بھی لے کے آیا. پرویز اقبال لوسڑ وہ جو لوسڑ سروس اسٹیشن وہ سروس اسٹیشن میں گاڑیاں دھوتا ہے لوسر, وہ کہہ رہے ہیں 1000 ارب کی انویسٹمنٹ لے کے آ. ہمیں ہر بندہ جس کا دل کرتا ہے آگے ہمیں بیوقوف بنا دیتا ہے آگے. پاسپورٹ سو آپ دیکھیے مطلب آن ون اینڈ ہم ڈپلومیٹک فرنٹ پہ پاکستان جو ہے وہ بڑی اپنی ایفرٹس, جو کہ نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ آپ بڑی ایفرٹس کر رہے ہیں دو ممالک کے درمیان جو ہے آپ وہ جنگ ختم کرانے کے لیے. آپ کے ملک کے اندر جو جنگ چل رہی ہے اس وقت, جو عام آدمی ڈیلی بیسس پہ جو جنگ لڑ رہا ہے مہنگائی کے ساتھ, مہنگائی جو ہے آپ کی 11%, آپ کی دوبارہ ڈبل ڈیجٹ پہ انفلیشن آ گئی ہے. ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب آج میرے پروگرام میں تھے, انہوں نے کہا 17 to 18% آپ کی انفلیشن جا رہی ہے. جی جب انہوں نے آ کے حکومت ٹیک اوور کی تھی, جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو بھیج کے, اس وقت 11% تھی انفلیشن اور عمران خان ان پاپولر ہو گئے تھے. جی ٹھیک ہے, اس وقت ان پاپولر ہو گئے تھے عمران خان. اس کے بعد آپ 39-40% پہ آپ انفلیشن لے گئے تھے, 6.7 جی ڈی پی. امیجن, ٹھیک ہے, اور آپ انفلیشن کی میں بات کر رہی ہوں کہ آپ 39% پہ آپ انفلیشن, جو آپ مہنگائی کم کرنے کے لیے آ رہے تھے, ابھی دوبارہ سے یہ اسپائک جو ہے وہ اب یہ ایک اپورڈ ٹریجیکٹری کی طرف ہمیں جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اینڈ اٹ از الارمنگ. حفیظ پاشا صاحب آج بہت ہی مایوس, ایک بالکل ڈاؤن ان کی ٹون تھی, بالکل افسردہ ہو کے وہ کہتے ہیں خدا نہ کرے یہ 17-18%, کیونکہ جنگ جو ہے وہ ابھی ایسکیلیٹ چیزیں کر رہی ہیں. جنگ کا امپیکٹ ہم پہ کیسے آ گیا؟ ہمارے تو آئل ٹینکر سارے شراٹے بڑھتے ہوئے وہاں سے آ رہے ہیں, ہم تو دوسرے جہازوں کو رستہ دے رہے ہیں, دوسرے حملے کو ریسکیو کر رہے ہیں. درمیان میں شہباز شریف بیٹھا ہوا تھا نا, یہ ہوا کیا ہے ہماری اکانومی کے ساتھ؟ ارے یار کیا مطلب, مجھے بھائی عمران خان کے دور میں 28 فروری کا یہی تو مسئلہ ہے نا. 28 سے پہلے بھی ہماری سچویشن واز ناٹ اینی ڈفرنٹ. میں یہی تو کہہ رہا ہوں بھائی, ابھی ڈفرنٹ کیا ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ڈفرنٹ کیا ہے, عمران خان کے دور میں 7% تک جو ترقی پہنچ رہی تھی, ہماری گروتھ پہنچ رہی تھی, وہ یہاں پر نیگیٹو میں ہے. لیکن ہمارے جو میڈیا والے ہیں وہ کہتے ہیں واہ سبحان اللہ سبحان اللہ, زبردست. وہ گوبر کو گلقند ثابت کر کے میں بتا رہے, جیسے مریم نواز, خوشبو بھی آ رہی ہے, مریم نواز شریف بڑا اوہ مزہ آ گیا, چکی بھی دکھا دیتے ہیں شہباز شریف صاحب کے سامنے, سر بڑا مزہ آیا سر, یہ تو واقعی بیٹھا ہے. اب ہماری کیونکہ جرنلزم جو ہے وہ بروٹی جرنلزم تک آ گئی ہے. جی آج خبر کیا چلا رہے ہیں, مریم نواز نے سڑک سے چھولے کھائے جی. میں نان لے لوں میں نان لے لوں. اس نے کہا ہاں جی لے لیں, آپ تو پورا ریڈی اٹھا کر آپ ہی نے تو لگوائی ہے یہاں پر ریڈی. یہ کون سی اصلی ریڈی ہے؟ تصویر ہٹا دیں تو آپ وہ مطلب ریڈی اٹھا دیتے ہیں. آپ ویژول غور سے دیکھیں کہ عام عوام کتنی دور ہے اس میں. وہ میری جیسا فوجی کٹنگ والا بندہ ادھر سرکاری ملازم کھڑا, وہ چھولے بیچ رہا ہے. مریم نواز مریم کہ ہاں بھائی چھولے ڈالو, کرے جی باجی ڈال لیں. واہ جی واہ, اچھا بدھو ہے بھائی. ہمارے جو صحافی کنفرم کیا اس نے, جو ہمارے صحافی ہیں, میں کروں جو ہمارے صحافی ہیں وہ خبریں کیا کر رہے ہیں جی. ہمارے ایک انویسٹیگیٹو صحافی ہیں بہت بڑے. کون سے والے K2؟ وہ کہہ رہے ہیں, انہوں نے تحقیقاتی کرپشن پہ اسٹوریاں کرنی ہوتی, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی عورتیں مردوں کی جم میں نہ جائیں. یہ خبریں ہو رہی ہیں آج فلم سٹی کے خلاف, آج فلم سٹی کے خلاف بے حیائی پھیل رہی ہے صاحب نے جی. ہاں جی, انہوں نے کہا فلم سٹی نہ, یہ بے حیائی. ایران میں کتنی اچھی فلم انڈسٹری ہے, میں اس کے خلاف نہیں ہوں. فلم آپ بنائیں, ضرور بنائیں, اچھی بنائیں, لیکن قابل لوگوں کو تو سامنے لائیں. انصار عباسی سے مطلب وہاں دو وزیروں کی آپس میں لڑائی پر لوگ بات کر رہے ہیں. سوشل میڈیا پہ ہی کسی نے ان کو جواب بھی دی, کسی خاتون نے, forgetting the name, مبشر زادی خاتون کسی نے خاتون نے آ کے ایک انسان کو اگر ہر چیز میں کوئی نیگیٹو پہلو نظر آ رہا ہوتا ہے, نقص نظر آ رہا ہوتا ہے, تو اس بندے کا علاج کرانا چاہیے. یہ تو میرا خیال ہے وہ ہنا پرویز بٹ صاحب نے بھی عقل مندی کی باتیں کی انصار عباسی سے. نہ کر, اللہ کی قسم اس نے زیادہ عقل مندی کی باتیں کی. آج اس نے کہا یہ کون سا آدمی ہے, یہ اس کے خلاف لکھ رہا ہے. آپ کو لگی کہ لمس کی مجھے لگا وہ پڑھی لکھی ہے تھوڑی سی آج, تھوڑی سی. لیکن انصار عباسی, ارے یار یہ سارے دیکھو عمران خان کے دور میں یہ مرنے والے ہوئے ہوتے تھے.
अंसार पासी को 400 रुपया अपनी, इनके पास रेंज रोवर है, एक सेकंड, हाँ, रेंज रोवर है, दिस इज अ नॉन इशू। Listen, listen. आपको महंगाई मतलब इतनी जो बर्निंग इश्यूज हैं आवाम से जिनका बराह रास्त ताल्लुक है, और अब तो हालत ही खत्म हो चुकी। आपके हर कॉलम में पीटीआई के ऊपर आपने सारा अपना मसला जो है वो गिराया होता है। हर द न्यूज का पहली स्टोरी आप फ्रंट उन्होंने पेज की एक पूरा देखें, कॉलम लिखा था, पीटीआई मैं के आपको अंदर याद की दिलाता बात होती हूँ, है, जिसमें उन्होंने कहा था पीटीआई और इमरान खान पर लोग बात इसलिए करते हैं क्योंकि यूट्यूब चैनल से कमाई करना होती है। इनके अपने कॉलम्स देख लीजिए, स्टोरीज देख लीजिए, 99.9% इमरान खान और पीटीआई पर होती है। इनके पास और कोई स्टोरी नहीं है, तो स्टोरी है वो, इनके पास कोई स्टोरी नहीं है। वो भाई रोने होते ये हैं। कभी करप्शन की मिक्स जिम, अच्छा खैर मैं मिक्स जिम में जाती भी नहीं हूँ। मिक्स जिम, I don't relate. मेरे इसी आप अल्लाह अल्लाह करें, आप क्या उधर जाके जो बेचारी आज आपने उनका कॉलम जरूर पढ़ना, ये आपकी सजा है आज की। फिल्म सिटी। फिल्म सिटी, उसका कॉलम पढ़ना वाकई एक सजा। हाँ, मुझे अदील राजा साहब और अलीना शिगरी साहबा को इजाजत दीजिए, अपनी दुआ में याद रखिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज।